بھائی خطیب الفان مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب کا انتقال پوری قوم کے لیے، پوری ملت کے لیے ایک بہت ہی نقصان دہ ہے، اس لیے کیونکہ ابھی خطیب اکبر کے انتقال کو 3.5 سال ہوئے ہیں قریب، اس کے بعد خطیب الفان، اس کے بعد بہت بڑا ہم لوگوں کے لیے سہارا تھے اور ہم لوگوں کے لیے بہت بڑی ایک امید تھے، اور جس طرح قوم کی خدمت کر رہے تھے، سب سے بڑی خدمت یہ تھی ان کی کہ وہ بنا کسی سیاست کے، بنا کسی راجنیتی کے، خلوص کے دل کے ساتھ قوم کی خدمت میں لگے رہتے تھے اور مجلسیں بے انتہا مجلسیں پڑھتے تھے، غریبوں کی مدد کرتے تھے، تحت اداروں کی مدد کرتے تھے، اور جو بھی ان سے ہو سکتا تھا قومی حق کا مدد کرتے تھے. آج ان کے انتقال سے جو خلا پیدا ہوا ہے، جو نقصان ہوا ہے، وہ پورا ہونا بہت ہی مشکل کی بات ہے جی. ہم سب ان کی مغفرت کی، ان کے درجات عالی ہونے کی دعا کرتے ہیں، اور قوم کو اپنے امام زمانہ مہدی اخلی زمانہ علیہ السلام کی ان کا عزیت ادا کرتے ہیں کہ وہ اہل بیت کے ذاکر تھے. اس سے بڑی کیا بات ہوگی کہ وہ ذاکر اہل بیت تھے، اور وقت وقت پر جتنی مجلسیں، جتنی زیادہ لکھنؤ مجلسیں پڑھتے تھے، ہمارے خیال سے ہم نے اپنے ہوش و حواس والے اتنی مجلسیں سے خطیب اکبر کے بعد کسی اور کو پڑھتے نہیں سنی.